اصل ایشو مجھ سے ہے, وہ پکڑتے ہمیشہ میرے دوستوں کو ہیں. ایک گروپ ہے سندھ میں جس کو میں نے سپورٹ کی ہے سندھ میں انڈسٹریلائزیشن کرنے میں, ان کے اوپر ایک قیامت انہیں ڈھا دی ہے. بیکار کا ٹریڈنگ اکاؤنٹس کو کہتے ہیں کہ یہ جی یہ تو جان اکاؤنٹ ہے. مسئلہ مجھ سے ہے, پکڑتے میرے دوستوں کو ہیں. آصف زرداری نے اومنی گروپ کی حمایت کا اعتراف کر لیا. پریس کانفرنس میں کہا میری گرفتاری کوئی نئی بات نہیں ہوگی, ٹریڈنگ اکاؤنٹس کو جعلی اکاؤنٹس کہہ رہے ہیں. سارا جھگڑا 18ویں ترمیم کا ہے, مشرف سے این آر او نہیں مانگا, اب این آر او کیوں مانگوں؟ نواز شریف کو میری ضرورت ہے نہ مجھے ان کی, حکومت حملہ کرے تو اکٹھا ہونا پڑے گا. پولیٹیکل فورسز کو اکٹھا ہو کے اور ایک ریزولوشن لانا پڑے گا کہ یہ حکومت چل نہیں سکتی نہ یہ ملک چلا سکتی. پی ٹی آئی پر یو ٹرن کا الزام لگانے والے آصف زرداری نے بھی یو ٹرن لیا. گزشتہ ہفتے کہا حکومت چلنے والی نہیں, آج کی پریس کانفرنس میں حکومت گرانے میں عدم دلچسپی ظاہر کی. انٹرسٹڈ نہیں ہے ان حکومتوں کو گرانے کے لیے اور ان کے مسئلے اپنے گلے میں ڈالنے کے لیے, ہم چاہتے ہیں کہ یہ حکومت کر کے خود تھکے. اپوزیشن کا گرینڈ الائنس بنانے کا مشن, مولانا فضل الرحمان کے لاہور میں ڈیرے. آصف زرداری کے بعد نواز شریف سے ملاقات کریں گے. جے یو آئی سربراہ نے نواز زرداری اختلافات کا تاثر غلط قرار دے دیا, کہا نیب احتساب کا نہیں انتقام کا ادارہ ہے. ہمیں کسی قیمت پر نیب پر نہ اعتماد ہے اور نہ نیب احتساب ادارہ ہے, یہ صرف سیاستدانوں کے خلاف ایک انتقامی ادارہ ہے. اسٹیبلشمنٹ کی پالیٹکس, نیب, احتساب, مقدمات بنانا کسی سیاستدان کے خلاف, یہ ان کی پالیٹکس ہے. جس اپوزیشن کی لیڈرشپ ہو آصف زرداری, فضل الرحمان اور نواز شریف, اس اپوزیشن کو ٹھگوں کا ٹولہ نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ اب ان کی سیاست ڈوب رہی ہے. اپوزیشن کو ٹھگوں کا ٹولہ نہ کہیں تو اور کیا کہیں؟ 24,000 ارب کا حساب نہ مانگے تو سب ٹھیک ہو جائے گا. چوروں اور ڈاکوؤں کو الٹا لٹکانے کا وعدہ پورا کریں گے. وزیر اطلاعات فواد چودھری کا جہلم میں دھواں دھار خطاب, کہا احتساب نہ کر سکے تو حکومت کرنے کا کوئی حق نہیں. اومنی گروپ کی چینی کی مٹھاس کڑواہٹ میں بدل گئی. سپریم کورٹ نے سما کی خبر کا نوٹس لے لیا. جس چینی کو گروی رکھا, 11 ارب کا قرضہ لیا, وہ کہاں گئی؟ چیف جسٹس کا اظہار برہمی, کہا ایف آئی اے اور پولیس اہلکار کہاں تھے, پہرا کیوں نہیں لگایا؟ ایف آئی اے نے انور مجید کے بیٹے نمر مجید کو گرفتار کر لیا. عدالت نے اومنی گروپ کے چیف ایگزیکٹو اور دیگر حکام کو طلب کر لیا. چیف سیکرٹری سندھ نے سبسڈی سمیت اومنی گروپ کی تمام ادائیگیاں روکنے کا حکم دے دیا. کرتا ہے اور اس کے نام پہ یہ نوٹس بھاولگر میں آیا, میں فیصل آباد یہ لے کے گیا تھا تو انہوں نے کہا کہ آپ کے بھائی کے نام ایک نہیں 4 ٹیکسٹائل ملز ہیں. ہمارا اس ملوں سے کوئی واسطہ نہیں ہے, ہم تو کرائے کے مکان اور کرائے کی دکان پہ رہتے ہیں. اس کے پاس تو بھی اتنے پیسے نہیں ہے کہ اسکن کا علاج بہت مہنگا ہے, تو ہم تو حکیم سے علاج کرا رہے ہیں, ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں کہ ہم اس کا علاج کروا سکیں. جعلی بینک اکاؤنٹس اور کمپنیز کے بعد جعلی ملز بھی سامنے آ گئی. بہاول نگر میں کرائے کے مکان میں رہنے والا غریب محنت کش راتوں رات 4 ٹیکسٹائل ملز کا مالک بن گیا. ایف بی آر نے کروڑوں روپے ٹیکس کا نوٹس بھیجا تو پریشان ہوا. سندھ میں گاڑیوں کی جعلی رجسٹریشن کے کالے دھندے کا انکشاف. سابق جج میاں سکندر حیات کے نام پر 2200 گاڑیاں رجسٹرڈ. سپریم کورٹ نے ڈائریکٹر ایکسائز سے ایک ہفتے میں جواب مانگ لیا. سارے جیل میں ہے تو بٹ ہی شوڈ ہیو بین ان دا ڈیتھ سیل, ازنٹ ٹھیک, کہاں ہونا چاہیے ان کو؟ سزائے موت کے مجرم کے لیے اٹیچ باتھ, ٹی وی, فریج اور اے سی کی سہولت. چیف جسٹس نے ملیر جیل میں قتل کے مجرم شاہ رخ جتوئی کو بی کلاس دینے پر جیل حکام کی کلاس لے لی. جیل سپرنٹینڈنٹ معطل, کال کوٹھڑی کے لیے سینٹرل جیل منتقل کر دیا گیا. اے جی مجید کا کمرہ دیکھ کر چیف جسٹس بولے ماشاءاللہ سب بہترین ہے. عبد الغنی مجید نے بیڈ کی سہولت نہ ہونے کا شکوہ کر دیا. آشیانہ اقبال ہاؤسنگ سکینڈل کے بعد آمدن سے زیادہ اثاثوں کی کھوج. شہباز شریف کے خلاف دوسرا کیس بنانے کی تیاری. نیب نے تحقیقات کا آغاز کر دیا.
फिलहाल गिरफ्तारी नहीं डाली गई। आशियाना हाउसिंग केस में ऑपोजिशन लीडर की 30 अक्टूबर को फिर पेशी होगी। नैब ने हमजा और सलमान शरीफ को पहले ही तलब कर रखा है। एमक्यूएम पाकिस्तान ने फारूक सत्तार को नज्म व जब्त की खिलाफ वर्जी पर शो कॉज नोटिस जारी कर दिया। कुंवर नवीद का कहना है, चाहते हैं फारूक सत्तार हमारे साथ ही रहे। कोई हमारा पानी बंद करा रहा है, हम उनके चैनल्स भी ना बंद करें। पाकिस्तानी चैनल्स पर भारतीय मवाद नहीं चलेगा। चीफ जस्टिस ने हाई कोर्ट का हुक्म मुअत्तल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर कस्टम इंटेलिजेंस और एफआईए ने भारतीय चैनल दिखाने वाले डीटीएच बॉक्स के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी। इस्लामाबाद और पंजाब से 400 डीटीएच बरामद। साबिक वजीर दाखिला एसन इकबाल पर फायरिंग का केस। गुजरावाला में इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने मुजरिम आबिद को 30 साल कैद की सजा सुना दी। 1,10,000 रुपए जुर्माना भी अदा करना होगा। एसन इकबाल पर नारोवाल में 6 मई को हमला किया गया था, जिसमें वो जख्मी हुए थे। महंगाई के मारे आवाम के लिए अच्छी खबर। एलपीजी की कीमत में 25 रुपए फी किलो कमी। घरेलू सिलेंडर 300 और कमर्शियल सिलेंडर 1200 रुपए सस्ता हो गया। कराची के करीब मुबारक विलेज के मकाम पर समुंदर में तेल की सफाई शुरू कर दी गई। नेवी और केपीटी की टीमों ने 50% तेल साफ किया। हुक्काम का कहना है 2 से 3 रोज में तेल मुकम्मल साफ कर दिया जाएगा। तेल आया कहां से अब तक कुछ मालूम ना हो सका।